کہتے ہیں حق کا ظاہر یہی انسان ہے اللہ اے اللہ حق کا ظاہر یہی انسان اللہ لقد کرمنا بنی آدم اس سے آگے کمال کیا ہے جب صورت اللہ پہ صورت آدم اس سے آگے جمال کیا ہے الف آپ کو سمجھ پیارے ایسی اور عبادت نہ ہی الف آپ کو سمجھ پیارے ایسی اور عبادت نہ ہی اپنی آپ کتاب پڑھو تم ایسی اور تلاوت نہ ہی نفس اپنے پر حاکم ہونا ایسی اور شجاعت نہ ہی قادری حق کا راہ بتانا ایسی اور سخاوت نہ ہی حاصل نہ ہوگی معرفت حاصل نہ ہوگی معرفت عرفان کے بغیر انسان کے بغیر خدا کبھی انسان کے بغیر انسان کے بغیر فرماتے ہیں یہ میں نے کب کہا تھا یہ میں نے کب کہا تھا کہ یزدان تلاش کر یہ میں نے کب کہا تھا کہ یزدان تلاش کر میرا یہ مشورہ ہے کوئی انسان تلاش کر بس ملتا نہیں خدا کبھی انسان کے بغیر ایک اور جگہ علامہ صاحب فرماتے ہیں فرشتہ کہہ کے کیوں میری تحقیر کرتے ہو میں تو مسجود ملائک مجھے انسان ہی رہنے دو بس انسان کے بغیر ملتا نہیں خدا کبھی انسان کے بغیر ملتا نہیں خدا کبھی انسان کے بغیر اس عشق کی نماز کے دیگر اصول ہے اس عشق کی نماز کے دیگر اصول ہے نماز پڑھتے ہیں آزان کے بغیر عاشق نماز پڑھتے ہیں آزان کے بغیر عاشق نماز پڑھتے ہیں آزان کے بغیر عاشق نماز پڑھتے ہیں آزان کے بغیر او اس عشق کی نماز کے دیگر اصول ہے سائیں ذرا توجہ ہستی تیری سب کے نا یکتار مور ہے ہستی تیری سب کے نا یکتار مور ہے اس عشق کی نماز کے دیگر رسول ہیں لوگ کی پنج ویلے عاشق ہر ویلے ذرا عشق کی نماز دسن لگے ہیں توجہ سائیں جی
ہستی تیری سے جب کہ نا یک تار مور ہے عشق کی نماز کی یہ نیت ہے اب عشق کی نماز کا وضو کیا ہے کر صاف دل کو غیر سے اس کو وضو کہیں کر صاف دل کو غیر سے اس کو وضو کہیں پر شرط ہے پیارے پر شرط ہے پیارے ہر دم وضو رہے اس عشق کی نماز کے دیگر یہ اصول ہے نماز پڑھتے ہیں عاشق نماز پڑھتے ہیں آذان کے بغیر نماز پڑھتے ہیں آذان کے بغیر توحید ہستی ہم ہیں توحید ہستی ہم ہیں سارا جہاں ہمارا ارے ہم کافروں کے کافر بس کافر خدا ہمارا نماز پڑھتے ہیں آذان کے بغیر جب سنا تو دو سنے ہیں جب سنا کہ مجھ میں ہے پوشیدہ یار جب سنا کہ مجھ میں ہے پوشیدہ یار خود پرستی اپنی آنکھ ہو گئی بس عاشق نماز پڑھتے ہیں آذان کے بغیر عاشق نماز پڑھتے ہیں آذان کے بغیر ہمیں آگئے کہاں پہ ہمیں آگئے کہاں پہ یہ کس کا دیار ہے پہلو سے دل پکارا یہی تو ہے یار ہے نماز پڑھتے ہیں آذان کے بغیر نماز پڑھتے ہیں آذان کے بغیر جب سامنے تو ہے کھڑا سجدے میں جا کے کیا کروں جب سامنے جب سامنے تو ہے کھڑا سجدے میں جا کے کیا کروں پایا ہے تجھ کو ہر جگہ خدا کو پا کے میں کیا کروں بس عاشق نماز پڑھتے ہیں آذان کے بغیر شیر وچ آ گیا جے لب اکھاں بندے نو تے عیب ہے جے لب اکھاں بندے نو تے عیب ہے پر ظاہر دستا بندہ اللہ غیب ہے بس عاشق نماز آزانی کے بغیر بندے کو بندے کا سجدہ روا ہو نہیں سکتا پر اس بندگی کا کیا مزا جس کا بندہ گواہ ہو نہیں سکتا بس عاشق نماز پڑھتے ہیں
شمار جدو عرش تسی او دورا بحیسی جدو عرش تسی او دورا بحیسی دنیا تے آیا بندہ سی موجود تھا پھر کیا وجہ تھی اس کی جب آپ موجود اسی پھر دسو سجدہ کیوں کرایا بندے نو بلا خاک میں سجدہ قد ہو گئے اب روپ بنایا بندہ سی بس نماز پڑھتے ہیں آزان کے بغیر کی کوئی ضرورت نہیں نثر نہیں کر رہا اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں تو آج کے دور کے فقیر بیٹھے ہیں آج کے دور میں اگر کوئی فقیر ہے تو ماں جی کیونکہ ان کے کلام میں نے خوب سنے مجھے میرے مرشد جن کو میں اپنا مرشد مانتا ہوں پیر حفیظ شاہ صاحب تو وہ بھی ان کی بہت عزت کرتے ہیں اور بہت پیار کرتے ہیں عرض و سما کے بیچ میں محبر ضرور ہے عرض و سما کون سا ہے یہ مجھے بتلانے کی ضرورت نہیں لوگوں کے لیے تو یہ ہے عرض و سما کے بیچ میں محبر ضرور ہے سمجھتے وائز نہ آئے گی
ایمان تو بغیر ہو گیا پھر بندہ کہے پتہ کی کہنا بھائی خادم یہ خبر کسی کسی کو ہے یہ خبر کسی کسی کو ہے بندے میں ہے خدا جب سے دیئے ہیں ہاتھ ساڑھے پنجابی ایک ربائی لکھئی ہے سرکار توجہ میرے پیران دے ہتھاں دی چھت میرا او دے اپنے پیشوا دے ہتھ میرے پیران دے ہتھاں دی چھت میرا او دے اپنے پیشوا دے ہتھ سارے پیران فقیران دے ولیان دے آئے علی مرتضیٰ دے ہتھ ایک نور دے جسم تو ہتھ علی دے ہیں مصطفیٰ دے ہتھ توبہ کر کے ڈک جا بچ قدمہ ہتھ محمد دے ہیں خدا دے ہتھ جب تک تُو نے اپنے مرشد کو اپنا رب نہیں تسلیم کرنا تو لینا کیلئے گھر بنایا یار نے اپنے گدنا تماشے کے لیے ہم کو سولی پر چڑھایا یار نے اب دا پروین صاحبہ دا گایا ہے کلام ہم کو یہاں در در پھرایا یار نے لا مقام گھر بنایا یار نے اپنے گدنا تماشے کے لیے لینی چھوٹیا تھا تماشا اس عاشق نے لکھے ہے چھوٹا جا تماشا دوسرا عاشق پتہ کی کہنے ہیں جب تو ہی تو ہے ہر جگہ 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 پھر یہ تماشا کس لیے جب تو ہی تو ہے پھر یہ تماشا کس لیے جب تو ہی تو ہے ہر جگہ پھر یہ تماشا کس لیے جب تو ہی تو ہے ہر جگہ پھر یہ تماشا میں تو ہوں تو ہوا تو میں ہوا یہ تماشا کس لیے جب تو ہی تو ہے
کیوں بابا بھلے شاہ لکھتے نے سانو لالچ دے کے جنت دا سانو لالچ دے کے جنت دا ساتو سجدے روز کرونا ہے سانو لالچ دے کے بابا بھلے شاہ لکھتے نے سانو لالچ دے کے جنت دا ساتو سجدے روز کرونا ہے جتھوں سانو کڈے ہے پھر سانو اوتھے بلاونا ہے مجھے تیری جنت نہیں چاہیے وہاں سے تمہیں نکلوایا گیا میں گھر بنایا یار اپنے کتنا تماشے کے لیے ہم تو سولی پر چڑھایا یار نے ایک عاشق دا اتنا تماشا دوسرے عاشق نے کہا جب تو ہی تو ہے ہر جگہ پھر یہ تماشا کس لیے تو تیسرا عاشق جو کہہ رہا ہے وہ بنا رہا ہو اس نے تو کمال کر دیا جب تو ہی تو ہے ہر جگہ جب تو ہی تو ہے جب تو ہی تو ہے ہر جگہ جب تو ہی تو ہے پھر مجھے بنایا کس لیے جب تو ہی تو ہے پھر مجھے بنایا کس لیے جب تو ہی تو ہے پھر مجھے بنایا فقیر شریعت طریقت حقیقت اور معرفت سے باہر نہیں ہوتا یہ نہیں کہ فقیر نے لکھ لیا تو نے مجھے بنایا کس لیے نحنو اکرم میں تیری شارک کے قریب ہوں قلوب المومنین وارش اللہ تعالیٰ مومن کا دل میرا گھر ہے یہ ذہن میں رکھنا ہے اور شعر پورا کرنے لگا ہوں جب تو ہی تو ہے جب تو ہی تو ہے پھر مجھے بنایا کس لیے جب تو ہی تو ہے پھر مجھے بنایا تو دو جہاں میں سمایا نہیں تو دو جہاں میں سمایا نہیں تو مجھ میں سمایا کس لیے پہچان ہو یہ ذہن سے رکھنا دے کہ میں شعر پورا کرنے لگا بے صورت تھا اس لیے کس کے کہنے پر مجھے